لاسٹ میں ایریا آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہم نے. تینوں سب میں لاپ کرتے ہیں. آج ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے 14 لوگ جو ہیں ان کو ڈسٹرکٹ پونچھ سے روانہ کیا گیا جموں کے لیے, سو دیٹ ان کو ایک ایکسپوزر وزٹ ہے. وہاں پر جو ہماری جموں میں جو ایگریکلچر یونیورسٹی ہے وہاں پر وہ ڈفرینٹ چیزیں دیکھیں گی, کس ٹائپ سے انٹینسو فارمنگ کی جاتی ہے, کس ٹائپ سے جو ہے ہم بہتر اپنے پونچھ میں بھی اس چیزوں کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. تو اس سے ریلیٹڈ یہ آج ایک اویئرنیس ٹرپ یہاں سے لوگوں کی اسٹارٹ ہوئی ہے پونچھ سے. اور اس کے علاوہ کچھ یہاں پر جو ڈفرینٹ اسکیم کے تحت گورنمنٹ کی جو اسکیمس ہیں اس کے تحت جو پروگریسو فارمر ہیں ان کو ٹیلر بھی دیے گئے, جو کہ بیسیکلی سبسیڈائزڈ 50% سبسیڈائزڈ ریٹ پر گورنمنٹ کی طرف سے پرووائڈ کیے جاتے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا جو ڈسٹرکٹ پونچھ ہے اس میں کافی پوٹینشیل ہے ایگریکلچر کا, اور جو ہے ہمارا جو خاص طور پر اگر اس میں ویجیٹیبلس دیکھا جائے تو اس کے لیے بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ہمارے ڈسٹرکٹ میں. سو اس ٹائپ کی ٹرپ سے لوگ جو ہے سینسیٹائز ہوں گے, ان کو سیکھنے کو ملے گا اور وہ اس کو بہتر طریقے سے اپنے کھیتوں میں بھی امپلیمنٹ کر پائیں گے. اور ہمارے ڈسٹرکٹ ود ان اسٹیٹ ہم نے یہ بھیجا, جموں میں یہ لوگ گئے ہیں, یہ ہماری وہاں خاص یونیورسٹی ہے, وہاں جا کے یہ انٹیگریٹڈ فارمنگ سسٹم ماڈل ایک بنا ہوا ہے وہاں, اس کو دیکھیں گے. اس میں ایک ہیکٹیئر ایریا کور کیا ہوا ہے یونیورسٹی نے, جس میں لائیو ڈیموز ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ہیں, ایگریکلچر, ہارٹیکلچر, اینیمل ہسبینڈری, فشریز, آل الائڈ سیکٹرز آف ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ. وہاں لوگوں کو انٹیگریٹڈ ایگریکلچر کے بارے میں بتائیں گے. میں یہ میڈیا کی مادھیم سے یہ بتانا چاہوں گا کہ آج کل کے دور میں سنگل فارمنگ سے کچھ بھی پیدا کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے, تو اس لیے انٹیگریٹڈ اپروچ ہماری ہونی چاہیے. جو فارمر ہمارا مکی اور گندم پیڈی وغیرہ ہوتا ہے اس کو سبزیاں بھی اگانی چاہیے, ہارٹیکلچر, ایگریکلچر, مشروم, ایپیکلچر, یہ ساری ایکٹیویٹیز اگر وہ لے کے چلے گا تو اس کو بینیفٹ ہوگا فارمر. کتنے 14 فارمر آج یہاں پونچھ سے بھیجے, اور 14 ہی فارمر ہمارے آج مینڈر سے بھی گئے. میں یہ بھی بتانا چاہوں گا پونچھ کا جو ہمارا یہ ٹور تھا اس کو ڈی ڈی سی صاحب پونچھ راہل یادو جی نے فلیگ آف کیا, اور جو مینڈر کا ٹور ہے ہمارا اس کو ایس ڈی ایم مینڈر وہ فلیگ آف کرتے ہیں. شکریہ ادا نہیں کر سکتے, بہت بڑی سکیمیں اتنے, بس بندہ لینا ہونا چاہیے. اس نے اصل زمین مطلب بانی ہے, سبزی ہے, اور مطلب جتنے بھی فائدے زمین نے اندر اسی لے سکتے ہیں. اس کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ جتنے بھی سبسڈی نے مطلب اتنے آنے ٹریکٹر ٹیلر اور پمپ آنے جو بھی آنی ہے, تسی اتنے آؤ آ کے یہ لے جاؤ سبسڈی اور استعمال کرو. کہنا ہے کہ اصل 15 دن اس نے فارم اپلائی کیتا, اور اتنے مطلب ٹیلر آئے دن تسی آؤ یا جو بھی سامان آنا ہے تسی آ کے لے جاؤ, صرف ایگریکلچر آفر پونچھ جڑا ہے اتنے پوجو.